آسمان کو چھوتے سبزے سے بھرے پہاڑوں کے درمیان ایک بہت بڑا پہاڑ بھی تھا۔ یہ پہاڑ آس پاس کے تمام پہاڑوں سے اونچا تھا۔ دوسرے پہاڑ اس کے سامنے بہت چھوٹے لگتے تھے۔ اس پہاڑ کو اپنے پہلوان جیسے وجود پر بہت غرور تھا۔ اگر کوئی جانور اور پرندہ اس پر گھر بنانے کی کوشش کرتا تو پہاڑ اس کو شدید غصے سے گھورنے لگ جاتا۔ اس وجہ سے کسی کو اس پر گھر بنانے کی ہمت نہیں ہوتی تھی۔ اس کے غرور اور غصے کی وجہ سے کوئی بھی اس کو اپنا دوست نہیں بناتا تھا۔ اسی پہاڑ کے پاس ایک ننھی منھی سی معصوم سی گلہری بھی رہتی تھی۔ یہ گلہری بہت رحم دل اور معصوم مزاج کی تھی۔ وہ اچھلتی کودتی ہوئی کبھی اس طرف بھاگتی تو کبھی اس طرف چلی جاتی۔ گلہری کو اس کی معصومانہ باتوں کی وجہ سے سب گلو کہتے تھے۔ گلو سارا دن کھیلتی رہتی اور درختوں پر لگے پھلوں سے اپنا پیٹ بھر لیتی تھی۔ گلو صبح سویرے اسکول بھی جاتی تھی، مگر آج کل اسکول میں چھٹی تھی۔ گلو اپنی کلاس میں سب سے زیادہ ذہین تھی، ہر سال پہلے نمبر پر آتی۔ ایک دن گلو اسکول سے واپس گھر آئی تو تھوڑی دیر کے لیے پہاڑوں کے پاس چلی گئی۔ آج گلو بہت خوش تھی کیونکہ اس کو استانی نے اول انعام دیا تھا۔ گلو خوشی سے اچھلتی کودتی پہاڑوں کے پاس چلی گئی۔ بڑے پہاڑ نے گلو کو دیکھا تو اس کو تنگ کرنے کا سوچا اور بولا، گلو تم اتنی چھوٹی ہو مگر پھر بھی بہت خوش ہو۔ اگر کوئی تم کو اپنے پاؤں کے نیچے کچل دے تو تم منٹوں میں مر سکتی ہو۔ خوش تم مجھے ہونا چاہیے، میں بہت طاقتور اور بڑے وجود کا مالک ہوں۔ میری بے پناہ طاقت سے سبھی جانور ڈرتے ہیں۔ میں جس کو گھور کر دیکھوں تو وہ مجھ سے دور بھاگ جاتا ہے۔ تمہاری جرأت کیسے ہوئی جو میرے پاس آ کر اچھل کود کر رہی ہو؟ گلو نے پہاڑ کو دیکھا اور مسکرا کر بولی، چچا پہاڑ، تم کو اپنی طاقت پر اتنا غرور نہیں کرنا چاہیے۔ قدرت نے ہر کسی کو اس کی ضرورت کے مطابق وجود اور طاقت دی ہے۔ اگر آپ کو بڑا وجود دیا ہے تو اس میں بھی اس کی رضا ہے۔ میں بہت چھوٹی ہوں تو یہ بھی اس کی مرضی ہے۔ آپ کو اپنی طاقت پر جو غرور ہے وہ قدرت کو سخت ناپسند ہے۔ آپ کو چاہیے اپنا مزاج نرم رکھیں تاکہ ہر کوئی آپ سے دوستی کرنے پر فخر محسوس کرے۔ پہاڑ نے گلو کی باتیں سنی تو اس کو شدید غصہ آ گیا۔ اس نے گلو کو کہا، تم میرے ایک پتھر کا بوجھ نہیں اٹھا سکتی۔ قدرت نے مجھے جو طاقت دی ہے اس پر مجھے فخر ہے۔ کسی میں اتنی مجال نہیں جو مجھ سے مقابلہ کرے۔ میں سب پہاڑوں سے طاقتور ہوں۔ گلو نے پہاڑ کی طرف دیکھا اور بولی، یہ سچ ہے، مجھ میں آپ سے زیادہ طاقت نہیں ہے اور نہ ہی میں آپ جتنی بڑی ہوں۔ اور یہ بھی سچ ہے، آپ مجھ جیسے چھوٹے نہیں ہیں اور میرے جتنی طاقت بھی نہیں رکھتے ہیں۔ بڑا وجود ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے، بلکہ بڑا پن ہونا سب سے بڑی عقل مندی ہے۔ میں آپ کی طرح آسمان پر چھائے بادلوں کو چھو نہیں سکتی اور نہ ہی میں دریا کے پانی پر اپنا سایہ ڈال سکتی ہوں۔ پہاڑ نے گلو کی باتیں سنی تو اکڑ کر بولا، دیکھا، تم نے بھی میری طاقت کو مان لیا ہے۔
मगर याद रखो ये बातें बहुत कम हैं। मैं इन सब बातों से कहीं ज्यादा ताकत वाला हूँ। तुम इस हवाले से मेरा क्या मुकाबला कर सकती हो? गुल्लू ने पहाड़ की तरफ मुस्कुरा कर देखा और बोली, चचा पहाड़, इसमें कोई शक नहीं है, आप मुझसे कई गुना बड़े और ताकतवर हैं। मगर मैं आपको सिर्फ इतना कहूँगी, क्या आप मुझे ये बादाम तोड़कर दिखा दें? आप मेरी तरह दौड़कर दरख्त पर चढ़कर दिखाएं, मेरी तरह उछल कूद करके दिखाएं। ये कहकर गुल्लू ने बादाम को अपने जबड़े में दबाया तो वह टूट गया। गुल्लू ने एक छलांग लगाई और दरख्त पर चढ़ गई। गुल्लू उछलती कूदती दरख्तों पर लगे फलों को तोड़कर खाने लगी। पहाड़ गुल्लू की तमाम हरकतों को देख रहा था। शर्मिंदगी से उसका चेहरा उतर चुका था। उसको अपनी ताकत पर जो गरूर था वो ख़त्म हो चुका था। पहाड़ ने शर्मिंदगी से अपनी नज़रें झुका ली और गुल्लू से बोला, प्यारी गुल्लू, तुमने मुझे सीधी राह दिखा दी है। मैं खुद को बड़ा अक्लमंद समझता था। हर किसी को खुद से छोटा और कमतर समझता था। अब मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। मुझे माफ कर दो। मेरा वजूद तमाम लोगों के लिए हाजिर है। जिसका दिल चाहे मुझ पर घर बनाए या मुझ पर आकर खेले। गुल्लू, तुम बज़ाहिर बहुत छोटी और कमज़ोर हो, मगर तुमने मुझे असल ताकत दिखाकर दिल जीत लिया है। बेशक कुदरत हर एक को उसकी ज़रूरत के मुताबिक वजूद और ताकत अता करती है। अच्छे बच्चों, इस कहानी से ये साबित होता है, किसी को कमज़ोर मत समझो। हो सकता है वो कमज़ोर होकर भी तुमसे ज़्यादा ताकतवर हो।